السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا آپ جانتے ہیں بچوں کی دینی تربیت کتنی ضروری ہے؟ اس کے بارے میں اللہ کے سارے پیغمبروں نے اور ان سب کے آخر میں ان کے خاتم سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چند روزہ دنیاوی زندگی کے بارے میں یہی بتلایا کہ دراصل آنے والی اس آخری اخروی قیامت کے بعد والی زندگی کی تمہید اور اس کی تیاری کے لیے جو اصل اور حقیقی زندگی ہے اور جو کبھی ختم نہ ہوگی، اس نقطہ نظر کا قدرتی اور لازمی تقاضا یہ ہے کہ دنیا کے سارے مسئلوں سے زیادہ آخرت کو بنانے اور وہاں کی کامیابی حاصل کرنے کی فکر کی جائے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر صاحب اولاد پر اس کی اولاد کا یہ حق بتایا ہے کہ وہ بالکل شروع ہی سے اس کے دینی تعلیم و تربیت کی فکر کرے، اگر وہ اس میں کوتاہی کرے گا تو قصوروار ہوگا۔